الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال عز وجل كما ورد في سورة آل عمران: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال جل وعلا كما ورد في سورة القصص: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. آپ کے علم میں ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے، گویا کہ ابھی یوم عاشورہ کو گزرے ہوئے بمشکل 5 دن ہوئے ہیں. میں نے آج سے کوئی 11 دن قبل کراچی ہی میں فاران کلب کے زیر اہتمام ایک خاصے بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کا فلسفہ شہادت بیان کیا تھا. اگرچہ میرا مین مضمون تھا قرآن مجید کا فلسفہ شہادت، تاہم اس کے ساتھ ہی میں نے، چونکہ یہ عام طور پر بھی شہادتوں کا زمانہ شمار ہوتا ہے، ذی الحج میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے، یکم محرم الحرام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے، اگرچہ وہ زخمی ہو گئے تھے 28 ذی الحج کو، پھر یہ سانحہ کربلا پیش آیا ہے 10 محرم کو. تو یہ دن ہوتا ہے ایسا کہ جس میں انہی موضوعات پر تقاریر ہوتی ہیں. تو میں نے فلسفہ شہادت کے ساتھ ساتھ ایک زمینے کے طور پر خلفائے ثلاثہ کی شہادت اور سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر بھی بیان کیا، لیکن وہ میرا اصل موضوع نہیں تھا. اصل وقت صرف ہوا تھا قرآن کا فلسفہ شہادت، اور دوسرے یہ کہ ان تاریخی پس منظر کے بیان میں بھی ظاہر بات ہے کہ سانحہ کربلا تک پہنچتے پہنچتے وقت بھی ختم ہو رہا تھا اور میری ہمت بھی اب جواب دے رہی تھی، اس لیے اس کا ذکر بہت ہی اجمال کے ساتھ ہوا تھا. اس کے اگلے ہی روز ٹیلی ویژن کے زیر اہتمام ایک مذاکرہ ہوا، اور وہ مذاکرہ جو ہے وہ پھر ٹیلی کاسٹ کیا گیا ہے عین یوم عاشورہ کو، 10 محرم الحرام کی شب. اس کے ضمن میں ایک تو وعدہ خلافی کی جو اس پروگرام کے تمپیئر ہیں انیق احمد صاحب، انہوں نے، اور میں نے اسی وقت پروگرام کے خاتمے پر ان سے یہ شکایت کر دی تھی کہ انہوں نے مجھے جو عنوان بتایا تھا وہ تھا قرآن کا فلسفہ شہادت. تو ظاہر بات ہے کہ ذہنن میں اسی کے لیے تیار ہو کر گیا تھا، لیکن وہاں انہوں نے جب شروع کی محفل تو وہاں پر انہوں نے عنوان بیان کیا امام حسین علیہ السلام کی شہادت. اب یہ اگرچہ یقیناً ان میں باہمی تعلق تو ہے، لیکن یہ کہ بہت کافی فرق ہے کہ ایک آپ فلسفہ شہادت سے چل کر اور شہادت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے، اور ایک یہ ہے کہ اصل موضوع ہوئی ہے. بہرحال جو بھی اس وقت، تو اب ظاہر بات ہے کہ کوئی اور شکل نہیں تھی، جو بھی گفتگو ہوئی اس میں میں نے پورا حصہ لیا، لیکن دوسری زیادتی انہوں نے یہ کی کہ اس میں سے میرے بیان کے بہت سے حصوں کو حذف کر دیا. اس کاٹ چھانٹ سے ایک تو میرا نقطہ نظر پورے طور پر قارئین یا ناظرین کے سامنے نہیں آ سکا، سامعین کے سامنے نہیں آ سکا،
اور دوسرے اس سے کچھ مغالطے بھی پیدا ہوئے ہیں. تو میں نے یہ سوچا کہ اب یہاں اس جمعے میں میں ان کی وضاحت کر دوں, اسی لیے بے اصرار میں نے یہ موضوع رکھوایا کہ سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر کیا ہے. الحمدللہ کہ جہاں تک وہ مذاکرہ جو ان کے ریکارڈنگ روم میں اسٹوڈیو میں منعقد ہوا وہ بہت ہی پرامن, بہت اچھے انداز میں ہوا, اور اس میں کوئی یعنی یوں سمجھیے کہ زیادہ آرگیومنٹ جسے کہتے ہیں اس کی بھی ضرورت پیش نہیں آئی. عموماً تمام باتوں پر کنسنسس اور ایک طرح کا اجماع سامنے آیا, اور اس کا خاص سبب یہ ہے کہ میرے علاوہ سنی علماء میں سے تو مولانا احترام الحق تھانوی صاحب تھے, اور وہ بھی بہت صلح کل قسم کے آدمی ہیں, اور شیعہ حضرات میں سے جو دو حضرات تھے وہ بھی نہایت معقول, نہایت سنجیدہ اور نہایت شرافت اور مروت کا مجسمہ نظر آئے. ان میں سے ایک صاحب سے میری پرانی یاد اللہ ہے, علامہ ڈاکٹر قلب صادق, ان کا تعلق لکھنؤ سے ہے, اور یہ میرے اندازے میں, میں پوری طریقے سے نہیں کہہ سکتا, اس وقت جو بر عظیم پاک و ہند میں نامور علماء ہیں اہل تشیعوں کے, ان میں سے یہ چوٹی کی شخصیت ہیں, اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں, بہت مسلم عالم دین ہے, نہ صرف عالم دین ہے بلکہ ڈاکٹریٹ بھی انہوں نے کی ہوئی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ بھی لکھنؤ کے رہنے والے تھے, اور مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی لکھنؤ کے, رائے بریلی کے رہنے والے تھے جو 40-45 میل دور ہے, لیکن ان کا اصل مرکز تو آپ کو معلوم ہے دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ. تو ان کے ساتھ ان کے بڑے ہی برادرانہ تعلقات رہے, ایک دوسرے سے بڑی محبت, اور مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے اجتماعات میں جا کر شریک ہوتے رہے ہیں. انہوں نے ایک فقرہ بھی نقل کیا مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا کہ آج ہمیں کوفے اور دمشق کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ کربلا کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا جو خاص تعلق تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے ساتھ, اس پر تو ان کی ایک عظیم تصنیف جو ہے حضرت علی کی سیرت مطہرہ پر وہ خود دلالت کرتی ہے. تو علامہ ڈاکٹر قلب صادق جو ہیں وہ ایک تو اہل تشیع کے چوٹی کے علماء میں سے ہیں, مولانا علی میاں کے ساتھ ان کے برادرانہ تعلقات ہوں, خود میرے ساتھ ان کا معاملہ یہ رہا. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ اتحاد بین المسلمین کے بہت بڑے داعی اور علم بردار ہیں, شیعہ سنی جو ہے منافرت اور مخاصمت کی بجائے چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو اور قرب ہو اور غلط فہمیوں کا ازالہ ہو. اسی وجہ سے ان کی خصوصی نظر عنایت مجھ پر رہی ہے. مجھے یہ تو پوری طرح یاد نہیں کہ کراچی میں بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی یا نہیں, لیکن ایک مرتبہ لاہور تشریف لائے تھے اور وہاں مجھ سے ملاقات ہوئی, پھر ایک مرتبہ میں نیو یارک میں تھا اور اتفاقا ان کا بھی وہیں پر قیام تھا یا تشریف آوری ہو گئی تھی, تو وہاں بھی بڑی مفصل ملاقات کے لیے وہ تشریف لائے تھے. پھر میرا جو ایک کتابچہ کہہ لیں کتاب کہہ لیں درمیانی شے ہے, شیعہ سنی مفاہمت کی ضرورت اور اہمیت, اس کے یہ باقاعدہ مبلغ رہے ہیں, اس کے بہت سے نسخے انہوں نے منگوا کر اپنے طور پر یہاں محرم الحرام کی جو ان کی مجالس ہوتی ہیں, اس مرتبہ بھی اسی کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے, تو اس کے اندر انہوں نے اس کا تعارف کرایا, اس کی تعریف کی, اور اس کے بہت سے نسخے جو ہیں وہ فروخت کروائے. تو یہ میں نے اصل میں آپ کے سامنے ایک پس منظر رکھ دیا ہے اس شخصیت کا کہ جو اس میں میجر ریپرزنٹیٹیو تھے اہل تشیعوں کی طرف سے. انہوں نے ایک نقطہ جو بیان کیا, واقعہ یہ ہے کہ میرا ذہن بھی ادھر منتقل نہیں ہوا تھا اس سے پہلے. انہوں نے فرمایا کہ یہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جانے والے کو جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں, سورہ بقرہ میں تو فرمایا انہیں مردہ مت کہو, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون, وہ تو زندہ ہے لیکن تمہیں ان کا شعور نہیں. لیکن سورہ آل عمران کے اندر جو آیت آئی ہے ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا